السلام علیکم دوستو، اس ویڈیو میں آپ سے جنرل نالج کے 5 سوالات پوچھے جائیں گے جو عموماً ہر انسان میں پوچھے جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی کر لیجئے اور اس گھنٹی کو ضرور دبائے۔ چلیے شروع کرتے ہیں ویڈیو کو۔ سوال نمبر 1، وہ کون سے پیغمبر جو اللہ کے حضور اتنی دیر تک روئے کہ ان کے ارد گرد گھاس اگائے؟ صحیح جواب ہے حضرت داؤد علیہ السلام۔ سوال نمبر 2، وہ کون سی ہستی ہے جن کی روح حضرت اسرائیل رشتے نہیں بلکہ اللہ نے اپنی قدرت کاملہ سے نکالی ہے؟ صحیح جواب ہے حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ سوال نمبر 3، قرآن مجید کے مطابق دوزخ کے کتنے دروازے ہیں؟ صحیح جواب ہے 7۔ سوال نمبر 4، جانوروں میں سب سے کم عمر کس جانور کی ہوتی ہے؟ صحیح جواب ہے 34۔ سوال نمبر 5، چاول کو سب سے پہلے کس ملک میں کاشت کیا گیا تھا؟ صحیح جواب ہے چین۔